बैठे हैं वीरा पीछे कर लिया अच्छा वधी स्वाद पैन السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم بیک انادر برانڈ نیو ویلاگ تو ہوپ سو آل آف یو ول بی فائن تو یار سین کچھ ہوا ہے کہ نا مجھے ابھی پتہ چلا ہے کہ نا ایک دوست ہے اس کے بھائی کی شادی تو ہم وہاں جا رہے ہیں وہاں کوئی ڈھول دھماکے ہوں گے اور وہاں جائیں گے ہم جھومری سمری دیکھیں گے کیا سین ہے تو وہاں جا کر دیکھتے ہیں کہ کیا سین ہے تو اس سے پہلے یار چینل کو سبسکرائب نہیں کر تو سبسکرائب کر دو اینڈ آلسو پریس دی بیل آئیکن تو ہم ویڈیو کو شروع کرتے ہیں بنا کسی ٹائم ویسٹ کیے تو بھیا آپ نکل چکے ہیں تو کچھ دوست بھی ہیں ہمارے ساتھ آلموسٹ یار میرے خیال میں نا مجھے لگیں گے 10 منٹ سے یہاں میرے گھر کے نزدیک ہے تو وہاں پر جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ کیا سین ہے تو امید ہے کہ یار آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور وہ جو کہ سرے کی دیسی جو کہ ماحول ہے وہ بھی آپ کو دکھائیں گے کس طرح کا دیسی ماحول ہے تو بھیا اب چلتے ہیں سیدھا وہیں تو بھیا یار اب میں پہنچ چکا ہوں جو کہ جہاں شادی تو آلموسٹ مجھے 10 منٹ لگے یہاں تک آتے ہوئے آپ میرے خیال میں 5-10 منٹ ویٹ کرتے ہیں اس کے بعد ہوگی جھومر تو وہ آپ کو جھومر دکھائیں گے تو اس سے پہلے یار چینل کو سبسکرائب نہیں کرو جلدی سبسکرائب کر دو اینڈ آلسو پریس دا بیل آئیکن ختم
उत्तर हमला पुत उतलाई मुठड़े के ना ए यार बाहर आए तो भैया जो के ना वो शादी वगैरह थी वो तो अब होगी खत्म। तो मैं बस रास्ते में हूँ। आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर यार वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन। तो मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक आप सबका अल्लाह नेकबान। तो बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।